دین مکمل ہوا ہے، امت مسلمہ کے لیے اس سے بڑھ کر عید اور کیا ہو سکتا ہے؟ جو امت مسلمہ کی سب سے بڑی عید ہے، اس عید کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ ہم اس دن کے اعمال کو آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، 60 سال کے روزوں کے برابر ہے اور 100 حج اور 100 عمرے کے برابر ہے، اور وہ تعویذ اس طرح ہے، اللہم انی اسألک بأن لک الحمد، اور اس 2 رکعت نماز کا ثواب 100 حج اور 100 عمرے کے ثواب کے برابر ہے۔ تو یوں ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرے، الحمدللہ 100 مرتبہ اس دعا کو پڑھے، الحمدللہ الذی جعلک مع لدینہ۔ روز غدیر صیغہ اخوت پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، واخیتک فی اللہ، واخیتک فی اللہ، واصفیتک فی اللہ۔ عید منائے، خود بھی اچھے کپڑے پہنے، اہل خانہ کے لیے بھی نیا لباس خریدا جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبہی نستعین، وصلی اللہ علی محمد وعلیہ الطیبین الطاہرین۔ ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ہم آپ حضرات کی خدمت میں اور اپنے وقت کے امام، امام زمانہ جل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی خدمت میں عید غدیر کی مناسبت سے ہدیہ تبریک پیش کرتے ہیں۔ خداوند عالم انشاءاللہ اس روز کو اور اس عید کو تمام امت مسلمہ کے لیے باعث خیر و برکت قرار دے۔ یہ عید بہت ہی با فضیلت عید ہے، جس میں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم کے میدان میں حضرت علی علیہ السلام کو اپنا جانشین مقرر کیا، جبکہ آپ کے سامنے 1.25 لاکھ حاجی موجود تھے۔ آپ نے ان کے درمیان حضرت علی علیہ السلام کا دست مبارک بلند کر کے فرمایا، من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، جس جس کا میں مولا ہوں اس کے علی بھی مولا ہیں۔ اور جب آپ نے حضرت علی علیہ السلام کو مسلمانوں کا ولی اور اپنا جانشین مقرر فرما دیا، تو آئے اکمال نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، آج میں نے تمہارے دین کو کامل کر دیا ہے اور تم پر نعمتیں تمام کر دی ہیں۔ اور یہ روایت فریقین کی کتب میں موجود ہے، اہل سنت اور شیعہ کتابوں میں یہ حدیث غدیر خم موجود ہے۔ لہذا یہ روز کہ جس میں دین کامل ہوا، دین مکمل ہوا ہے، امت مسلمہ کے لیے اس سے بڑھ کر عید اور کیا ہو سکتی، کہ حضرت علی علیہ السلام کی امامت و ولایت بیان کرنے کے بعد آئے اکمال نازل۔ ایک شخص نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے سوال کیا کہ کیا عید فطر اور عید اضحیٰ کے علاوہ بھی کوئی عید ہے؟ تو امام صادق علیہ السلام نے فرمایا، ہاں، 18 ذی الحجہ عید غدیر ہے، جو امت مسلمہ کی سب سے بڑی عید ہے، کیونکہ اس روز پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امیر المومنین علیہ السلام کو اپنا جانشین منتخب فرمایا اور میدان غدیر خم میں اس کا اعلان بھی کی۔ بہرحال اس عید کی بہت زیادہ فضیلت ہے، خاص طور پر اس کے اعمال جو بیان ہوئے ہیں معصومین علیہ السلام کی روایت میں، وہ واقعا انسان حیران رہ جاتا ہے اور تعجب کرنے لگتا ہے۔ ہم اس دن کے اعمال کو آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ سب سے پہلے اس دن کا روزہ رکھنا ہے، جو روایات کے مطابق 60 سال کے روزوں کے برابر ہے، اللہ اکبر۔ اور بعض روایات میں یہ بھی بیان ہوا ہے کہ اس دن کا روزہ رکھنا دنیا کی عمر کے برابر روزہ رکھنے کا ثواب اس میں ہے، اور 100 حج اور 100 عمرے کے برابر ہے، اللہ اکبر۔ یہ شیعہ کتابوں میں بھی بیان ہوا ہے اور اہل سنت کی کتابوں میں 60 مہینے کے روزوں کا ثواب بیان ہوا ہے، تاریخ بغداد میں اس چیز کی طرف اشارہ ہوا ہے۔ دوسرے، غسل کرنا، جو باعث خیر و برکت ہے۔ تیسرے، زیارت حضرت امیر المومنین علیہ السلام ہے، جو عید غدیر کے دن کے لیے بیان ہوئی ہے۔ البتہ حضرت علی علیہ السلام کے متعدد زیارتیں ہیں، لیکن ان میں کچھ زیارتیں مطلقہ ہیں جو کسی بھی وقت پڑھی جا سکتے ہیں، لیکن خاص ایام میں پڑھی جانے والی زیارتیں زیارت مخصوصہ کہلاتی ہیں۔ جو عید غدیر کے دن زیارت مخصوص وارد ہوئی ہے وہ زیارت امین اللہ ہے، جو قریب اور دور سے پڑھی جا سکتی ہے۔ چوتھے، وہ تعویذ ہے جو سید نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا ہے، اور وہ تعویذ اس طرح ہے، اللہم انی اسألک بأن لک الحمد، اور 5ویں 2 رکعت نماز پڑھنا ہے،
اور اس دو رکعت نماز کا ثواب 100 حج اور 100 عمرے کے ثواب کے برابر ہے اور اس کے پڑھنے سے دنیا اور آخرت کی حاجتیں پوری ہوتی ہیں اور اس نماز کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان حمد کے بعد سورہ توحید 10 مرتبہ پڑھے 10 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے اور 10 مرتبہ انا انزلنا پڑھے اور پھر رکوع سجدہ انجام دے اور اسی طریقے سے دوسری رکعت بھی پڑھی جائے اور نماز کے بعد سجدے میں جائے 100 مرتبہ الحمدللہ اور 100 مرتبہ شکر للہ پڑھے اور سجدے سے سر اٹھانے کے بعد پھر یہ دعا پڑھے اللہم انی اسألک بحق محمد نبیک. اور ساتھ میں اس روز غدیر میں دعائے ندبہ پڑھنے کی بھی بہت زیادہ تاکید ہوئی ہے چونکہ عید غدیر عید امامت و ولایت ہے اور اس دن اپنے وقت کے امام کو پکارنا اور ان کی یاد میں آنسو بہانا نہایت ہی ضروری ہے. اور آٹھویں جب کسی مومن سے ملے تو یوں ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرے الحمدللہ الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين والأئمة عليهم السلام. اور نوے 100 مرتبہ اس دعا کو پڑھیں الحمد لله الذي جعلك مال دينه وتمام نعمته بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. اور دسویں صیغہ اخوت پڑھنا یعنی بھائی چارے کا عہد و پیمان باندھنا. حتیٰ یہ کہ بعض روایات میں بیان ہوا ہے کہ انسان اس عقد اخوت کے بعد بالکل سگے بھائی کے طریقے سے ہو جاتا ہے تمام حقوق سوائے ارث و میراث کے. جیسا کہ اسی صیغہ اخوت میں بیان ہوا ہے کہ بعد میں یہ کہا جاتا ہے کہ میں نے تمام حقوق کو سوائے شفاعت کے اور دعا کے اور زیارت کے. اس کا مطلب یہ ہے کہ تمام حقوق جو ایک سگے بھائی کے ہوتے ہیں وہ تمام اس صیغہ اخوت سے آ جاتے ہیں لیکن بعد میں چونکہ ساقط کیا جاتا ہے لہذا وہ تمام حقوق ساقط ہو جاتے ہیں. روز غدیر صیغہ اخوت پڑھنے کا طریقہ یہ ہے واخیتک فی اللہ وصافیتک فی اللہ واخیتک فی اللہ وصافیتک فی اللہ وصافحتك في الله وعاهدت الله وملائكته وكتبه ورسله وأنبياءه والأئمة المعصومين عليهم السلام على أني إن كنت من أهل الجنة والشفاعة وأذن لي بأن أدخل الجنة لا أدخلها إلا وأنت معي. اور دوسرا شخص جو اس کے ساتھ عقد و اخوت پڑھ رہا ہے وہ کہے قبلتو اور اس کے بعد یہ کہے اسقطت عنك جميعا حقوق الاخوة ما خلا الشفاعة والدعاء والزيارة. اور اس طریقے سے وہ دونوں ایک دوسرے کے بھائی بن جائیں گے اور ان کے درمیان بھائی چارگی میں اضافہ ہو جائے گا. تو ناظرین یہ تھے عید غدیر کے وہ اعمال کہ جن کے بجا لانے سے 60 مہینے کے روزوں کا ثواب یا دنیا کی عمر کے روزوں کا ثواب 100 حج اور 100 عمرے کا ثواب اور دنیا و آخرت کی دعائیں پوری ہونے کا سبب بنتے ہیں. انشاءاللہ خداوند عالم ہم سب کو توفیق دے کہ اس روز خوشنودی خداوند عالم کے لیے زیادہ سے زیادہ عبادت کریں مومنین کو خوش کریں عید منائیں خود بھی اچھے کپڑے پہنیں اہل خانہ کے لیے بھی نیا لباس خریدا جائے اور مومنین کو خوش کرنے کے لیے ان سے ملاقات کریں انہیں ہدیہ دیں اور ممکن صورت میں مومنین کے لیے کھانے پینے کا انتظام بھی کریں تاکہ ہم خوشنودی خدا و رسول اور خوشنودی حضرت امیر المومنین اور خاص طور پر
اپنے وقت کے امام حضرت امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ ورجو شریف کی خوشنودی کا سبب قرار پائیں. اپنا دھیان رکھئے گا، دعاؤں میں یاد رکھئے گا. والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.